पाकिस्तानी एम्बेसडर मुनीर अकरम ने अमरीकी अपॉलॉजी मुस्तरद कर दी और कहा कि वो टनल्स जहां से हमास असलहा लेती है और गजा को खुराक पहुंचती है वो आज भी मिस्र में खुलती हैं। यूनाइटेड नेशंस के फ्लोर पर इसराइली एम्बेसडर ने अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर फाड़ दिया और मशीन में डालकर पुर्जे पुर्जे कर दिया। 94% वोट्स के साथ फ़लस्तीनी स्टेटहुड की हमायत में, यानी उसके फुल आज़ाद मेंबर होने की हमायत में वोट आए। 10 किलोमीटर के अनडिफेंडेड इलाके के लिए अब कितने बॉम्ब चाहिए होंगे? इस इंटरव्यू में 3 सफ़ेद झूठ थे और इनकी सफ़ेदी छुपाए नहीं छुपती थी। दुनिया में कमज़ोर की मदद करते वक्त उसका मजहब या रंग नहीं देखा जाता। कैसे हैं दोस्तों? 10 मई को यूनाइटेड नेशंस जनरल असम्बली में फ़लस्तीन को स्टेट का दर्जा देने के लिए वोटिंग होना थी, यानी फुल मेंबर स्टेट बनाने के लिए। मुख्तलिफ ममालिक ने अपनी अपनी तकरीरें की, अपने अपने ख्यालात का इजहार किया इस वोटिंग से पहले, और आखिर में फ़लस्तीनी एम्बेसडर रियाज मंसूर, जो बतौर ऑब्जर्वर स्टेट मेंबर वहाँ मौजूद थे, उन्होंने भी एक छोटी सी तकरीर की। इसके बाद उन्होंने हाथ उठाया और अक़वाम आलम के सामने कहा, फ्री पैलेस्टाइन, फ़लस्तीन को आज़ाद कीजिए। जनरल असम्बली का हॉल तालियों से गूंज उठा। हॉल में 177 फुल मेंबर्स बैठे थे। फ़लस्तीन को अक़वाम मुत्तहिदा का फुल मेंबर बनाने के लिए वोटिंग इसलिए हो रही थी कि इसी साल 18 अप्रैल को, पिछले महीने, सिक्योरिटी कौंसिल में सिर्फ अमेरिका ने फ़लस्तीन को फुल मेंबरशिप देने, यानी स्टेट तस्लीम करने की जो करारदाद थी उसे वीटो कर दिया था। इसके बाद कानूनी तौर पर यह करारदाद दोबारा जनरल असम्बली में आना थी, जो कि आ गई। इसका मकसद यहाँ लाने का ये होता है कि सिक्योरिटी कौंसिल को, जिसके के सिर्फ 5 मुस्तकिल मेंबर्स हैं, अमेरिका, चाइना, रूस, फ्रांस और बरतानिया, इन्हें बताया जाए कि दुनिया के ज़्यादातर ममालिक किस फैसले के साथ खड़े हैं और ये भी उसके साथ जाएं। अगर यहाँ से, यानी जनरल असम्बली से, ज़्यादा वोट्स के साथ करारदाद मंजूर होती है तो एक बार फिर यही मसला सिक्योरिटी कौंसिल के पास दोबारा जाएगा, क्योंकि कोई भी मुल्क अक़वाम मुत्तहिदा का फुल मेंबर उसी वक्त बन सकता है जब इसे जनरल असम्बली के बाद सिक्योरिटी कौंसिल के 5 मेंबर्स भी इंडोर्स कर दे, मंजूर कर ले। ये एक गैर जमहूरी प्रोसेस है कि सिर्फ एक मुल्क पूरी दुनिया की राय को वीटो कर सकता है, लेकिन यह है, इट्स अनजस्ट वर्ल्ड। तो खैर, 10 मई की शाम जब 177 मेंबर्स के सामने फ़लस्तीन को बतौर स्टेट फुल मेंबर बनाने की करारदाद पेश की गई तो 143 ममालिक ने इसके हक में वोट दे दिया। 9 ने मुखालफत की और 25 ने वोट कास्ट ही नहीं किया, यानी 94% ने फ़लस्तीन की आज़ादी को तस्लीम करने, फुल मेंबर बनाने की हमायत कर दी, 143 ने वोट्स देकर। इस हमायत पर इसराइली एम्बेसडर इतना सीखपा हुए कि उन्होंने सारी दुनिया के नुमाइंदों के सामने हमास लीडर याहिया सिनवार की पहले तस्वीर लहराई, फिर अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर और करारदाद दोनों को पुर्जे पुर्जे करके कटिंग मशीन में डालकर काट दिया, सबके सामने, ट्रांसपेरेंट मशीन। जबकि फ़लस्तीनी एम्बेसडर ने अक़वाम आलम का शुक्रिया अदा किया कि दुनिया की बड़ी अक्सरियत इंसानियत के साथ खड़ी है, आज़ादी के साथ खड़ी है, ऑपरेशन के साथ नहीं खड़ी। जिन ममालिक ने फ़लस्तीन को एक स्टेट का दर्जा देने की मुखालफत की, इसकी आज़ादी की मुखालफत की, उनमें अमेरिका, अर्जेंटाइन, चेक रिपब्लिक, पापुआ न्यू गिनी, हंगरी और इसराइल के अलावा जो 3 ममालिक हैं, इनका शायद आप में से बहुत सौ ने नाम भी ना सुना हो। ये 3 ममालिक नौरो, पालो और माइक्रोनेशिया हैं। इन तीनों की कुल आबादी मिलाकर भी 1.5 लाख बमुश्किल बनती है, बल्कि इससे काफ़ी कम बनती है। बल्कि नौरो और पालो, ये जो 2 ममालिक हैं सो कॉल्ड, इनकी आबादियाँ तो 20,000 से भी कम है। तो खैर, इन 9 ममालिक के अलावा जिन 25 कंट्रीज़ ने वोट कास्ट ही नहीं किया, यानी मुखालफत या हमायत दोनों से गुरेज किया, उनमें कनाडा, जर्मनी, इटली, फिनलैंड, स्वीडन, यूक्रेन, यूके, नीदरलैंड और स्विट्ज़रलैंड शामिल हैं। इन्होंने हमायत या मुखालफत में वोट नहीं दिया। इसका मतलब कम अज़ कम ये स्टेटहुड के, फ़लस्तीनी स्टेटहुड के मुखालिफ नहीं। अब जिन ममालिक ने फ़लस्तीन की आज़ादी तस्लीम करने, यानी फुल मेंबर स्टेट बनाने की हमायत की और इस हक़ में वोट दिया, इनमें तमाम मुस्लिम और अरब ममालिक तो शामिल हैं। इनके अलावा चाइना, रशिया, इंडिया, साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया, फ़िलिपाइन, सिंगापुर, जापान, श्रीलंका, न्यूजीलैंड, ब्राज़ील, मेक्सिको, साउथ अफ्रीका, यूनान, आयरलैंड, डेनमार्क, स्पेन और ऑस्ट्रेलिया हैं। चंद अहम नामों में से ये हैं। साथियों, इतने बड़े नंबर के साथ, यानी 143 के साथ भी फ़लस्तीन को जनरल असम्बली की वोटिंग से फुल मेंबरशिप अब नहीं मिलेगी, बल्कि जनरल असम्बली में 100% वोटिंग के बावजूद भी किसी मुल्क को रियासती दर्जा नहीं मिल जाता। इसका अलामती फ़ायदा होता है, और वो ये कि दुनिया की मजमूई राय सामने आ जाती है। ज़्यादा वोट्स की सूरत में इस स्टेट को कुछ इजाफी राइट्स भी मिल जाते हैं अक़वाम मुत्तहिदा। अभी फ़लस्तीन को नॉन मेंबर स्टेट का राइट तो है, यानी वो एक ऑब्जर्वर स्टेट की हैसियत से उसको राइट है कि वो आकर बैठकर कार्रवाई देख सकता है और उनका नुमाइंदा जनरल असम्बली के इजलास में फ़लस्तीनी इशू पर बात कर सकता है। फ़लस्तीन के मुतल्लिक किसी और इशू पर वो बात नहीं कर सकता।
اب اس ووٹنگ کے بعد جس میں 94% ممالک نے حمایت میں ووٹ کیا ہے، تو اس حمایت کے بعد اب یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں فلسطینی نمائندے کو مستقل سیٹ مل جائے گی، یعنی وہ وہاں پر مستقل بیٹھ سکے گا، بطور فل ممبر نہیں، آبزرور ممبر ہی، لیکن بیٹھ مستقل سکے گا، سیٹ بھی اس کو مل جائے گی۔ وہ ہر ایشو پر بات بھی اب کر سکے گا، اپنی تجاویز بھی پیش کر سکے گا، اور قانون میں تبدیلی کے لیے اپنی طرف سے کچھ امینڈمنٹس بھی اگر پیش کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، باقی ممالک کو ساتھ ملا کر۔ لیکن عالمی ایشوز پر جب بھی کوئی ووٹنگ ہوگی کسی بڑے ایشو پر، وہ اس میں حصہ نہیں لے سکے گا۔ ان کچھ سہولیات کا جو کہ تھوڑی سی اب اسے ملیں گی، ان کا آغاز اسی سال ستمبر سے ہو جائے گا۔ دوستو، یہ کامیاب سمبولک موو ہوئی ہے اقوام متحدہ میں، کیونکہ جتنے بھی ممالک ووٹ کر رہے تھے سب جانتے تھے کہ ان کی ووٹنگ سے فلسطین پر گرنے والے بم تو نہیں رک سکتے، اور صرف ووٹنگ سے فلسطین پر امریکن بیکڈ اسرائیلی قبضہ بھی ختم نہیں ہو سکتا۔ پھر بھی نیدرلینڈ، آسٹریلیا، فرانس اور اسپین سمیت بہت سے مغربی اتحادیوں کا ووٹ بھی فلسطین کے حق میں جانا ایک بہت بڑا سنگ میل ہے، ایک مائل سٹون ہے جو فلسطین نے اچیو کیا ہے۔ اس کے بعد یہ ہوگا کہ ایک تو امریکہ پر دباؤ آئے گا کہ وہ عالمی برادری میں تنہا ہو رہا ہے، اور اس کے رائیولز روس اور چائنا اس کی جگہ لینے کے لیے ہر روز ایک سٹیپ آگے بڑھ جاتے ہیں۔ اس لیے اسے بہر صورت یہ مسئلہ جلدی حل کروانا ہے تاکہ بطور ورلڈ لیڈر وہ اپنے آپ کو منوا سکے۔ دوسری بات یہ کہ اس کے بعد ایک سٹیپ اور ہوگا، جیسا کہ ہم بتا چکے ہیں کہ سیکیورٹی کونسل میں مستقل 5 ممبرز کے سامنے یہ مسئلہ جائے گا، جس میں یقینی بات ہے کہ امریکہ پھر بطور سو کالڈ لیڈر آف دا فری ورلڈ فریڈم کی اسٹرگل کے خلاف ووٹ دے دے گا۔ لیکن اس مرتبہ یہ ایک ایسی صورتحال میں، ایسے ماحول میں امریکہ کرے گا جب امریکہ میں بائیڈن کی اسرائیل کو اندھا دھند سپورٹ کے خلاف احتجاج ہو رہے ہیں، اور یہ احتجاج طلباء لیڈ کر رہے ہیں، اسٹوڈنٹس لیڈ کر رہے ہیں۔ امریکہ نے یونائٹڈ نیشنز میں اور پھر اسٹیٹ ویب سائٹ پر ایک طویل وضاحت جاری کی ہے کہ انہوں نے جنرل اسمبلی میں ایک ملک کی آزادی کے خلاف، یعنی فل ممبر بنانے کے خلاف آکوپیشن کے حمایت میں ووٹ کیوں دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جنرل اسمبلی میں ووٹنگ سے عملی طور پر تو کوئی فرق پڑنا نہیں تھا۔ امریکہ کی وہ کہتے ہیں کہ پالیسی ہے کہ فلسطین کا معاملہ 2 اسٹیٹ سلوشن سے حل ہونا چاہیے، اور یہ حل صرف اسرائیل اور فلسطین میں براہ راست مذاکرات سے ہی نکالا جا سکتا ہے۔ دوستو، اقوام متحدہ نے جب امریکی نمائندے نے یہی اپولوجی پیش کی کہ ہم کیوں اسے مسترد کر رہے ہیں، تو ہال میں پاکستان نے اسے مسترد کر دیا ایک نمائندہ اسٹیٹ کے طور پر۔ پاکستانی UN ایمبیسڈر منیر اکرم نے کہا کہ مذاکرات، یعنی فلسطین اور اسرائیل میں مذاکرات کی جو امریکہ بات کر رہا ہے، نیگوسیشنز کی، تو اس کے لیے لیول پلینگ فیلڈ ضروری ہے۔ اگر اسرائیل ایک فل ممبر اسٹیٹ کے طور پر اپنے ڈیفنس کے لیے بات کرتا ہے تو فلسطین کو بھی یہی رائٹ ملے گا تو وہ بات کرے گا۔ کمزور پوزیشن سے تو مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ Pakistan's ambassador. Negotiations must have a level playing field. If Israel is negotiating as a full member of the United Nations, so too should Palestine. یہ بات ساتھیوں بہت اہم ہے جو آپ نے سنی، کیونکہ امریکہ سمیت فلسطینی ممبرشپ کے مخالفین کا پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر UNO یا سیکیورٹی کونسل میں فلسطین کو ریاست تسلیم بھی کر لیا گیا تو کیا ہوگا؟ گراؤنڈ پر تو امریکن بیکڈ اسرائیلی قبضہ جاری رہے گا، بم بھی اسی طرح برستے رہیں گے۔ اس لیے پہلے کوئی سیٹلمنٹ آؤٹ آف UNO ہو جائے، پھر فلسطین کو اسٹیٹ کا درجہ دینے کے لیے ووٹنگ ہونی چاہیے۔ لیکن اس معاملے میں، اس آرگومنٹ میں ایک ہپوکریسی ہے، ایک منافقت ہے۔ وہ یہ کہ فلسطین کو اگر UN فل اسٹیٹ تسلیم کر لیتا ہے، فل ممبر اپنا بنا لیتا ہے، تو اس کی باؤنڈریز ڈیفائن ہوں گی، وہ اپنے ٹیکسیز اکٹھے کرنے کے قابل ہوگا، بینکس بنا سکے گا، اندر اور باہر سے انویسٹمنٹ لا سکے گا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اپنی فورسز بنا سکے گا، جو کہ اب آپ جانتے ہیں کہ نہ اس کی فورسز ہیں، نہ وہ اپنے ٹیکسیز اکٹھے کر سکتا ہے، نہ بینکس بنا سکتا ہے، نہ کرنسی بنا سکتا ہے۔ یہ سب کچھ اسرائیل کرتا ہے۔ یہ چاروں لیجیٹمیٹ جائز رائٹس آف فری پیپل، سو کالڈ لیڈر آف دا فری ورلڈ امریکہ، فلسطین کو دینے کے لیے تیار نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اسرائیلی لابی، طاقتور اسرائیلی لابی کبھی اس سینیٹر، ہاؤس ریپرزینٹیٹیو اور پریزیڈنٹ کو ملینز آف ڈالر سے اور ڈپلومیسی سے سپورٹ نہیں دے گی جو اسرائیلی پالیسی کو ان کی مرضی کے خلاف چلانے کی کوشش کرے گا۔ اب یہ کوئی ہوائی بات نہیں ساتھیوں، ابھی کل پرسوں کی بات ہے کہ APEC یعنی اسرائیلی لابی جو امریکہ میں ہے، اسرائیلی تحفظ کے لیے کام کرتی ہے، انہوں نے اپنی سائٹس پر لکھا ہے، اپنے ایکس اکاؤنٹ پر لکھا ہے، انہوں نے فخریہ مارکیٹنگ ٹویٹ کیا چند دن پہلے، اور اس پر لکھا کہ اسرائیل کو سپورٹ کرنا امریکن نمائندوں کی اچھی پالیسی ہے اور اچھی سیاست ہے۔ اپنے دعوے کو سپورٹ کرنے کے لیے انہوں نے لکھا کہ 2024 میں ان کی انڈورسمنٹ 100% رہی ہے، یعنی وہ 100% کامیاب رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے 50 ڈیموکریٹس کو پرائمریز میں سپورٹ کیا اور وہ تمام جیت گئے۔ یہ APEC اسرائیلی لابی اگرچہ بظاہر قانونی دائرے میں رہ کر امریکہ میں کام کرتی ہے، لیکن اس کی ریچ وائٹ ہاؤس میں نچلے درجے کے ملازمین کو رکھوانے سے منسٹرز اور پریزیڈنٹ الیکٹ کروانے تک میں اتنی زیادہ ہے کہ امریکن ووٹرز کی آزادی کمپرومائز ہو چکی ہے۔
साथियों, हम इन 2 वीडियोज़ में इस बात को ज़्यादा तफसील से आपके सामने रख चुके हैं। इस वीडियो के बाद आप ज़रूर देखिएगा, आई बटन में इसका लिंक भी मौजूद है। मुसलसल और बिला वजह गजा में इसराइली जेनोसाइड की सपोर्ट पर प्रेसिडेंट बाइडेन को जिस कदर दबाव झेलना पड़ रहा है, इसका उन्होंने अब फिर वही हल निकाला है जो पिछले साल अक्टूबर और नवंबर में सामने आया था। यानी मीडिया के लिए और गजा में नस्लकुशी के खिलाफ एहतजाज करने वालों के लिए चंद ऐसे इकदाम कर दिए जाएं जिनका फ़ायदा तो कुछ ना हो, बस ये लगे कि जो बाइडेन गजा में मरते हुए बच्चों के मनाजर पर खुश नहीं है। शुरू में वो खबरें लीक करवाते थे कि उन्होंने प्राइवेट में एक बंद कमरे की मीटिंग में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को सख्त पैगाम दिया है, लेकिन ऐन उसी वक्त बाद में पता चला कि वो खुफिया तौर पर 150 से ज़्यादा मरतबा बमों और मिसाइलों की शिपमेंट्स भी इसराइल भेज रहे होते थे, जो कि अनडिफेंडेड गजा के लोगों के ऊपर गिरना होती थी। और इस सब की मंजूरी भी इन शिपमेंट्स की कांग्रेस से नहीं ली जाती थी। अब 7 माह बाद जो नई स्ट्रेटजी उन्होंने अपनाई है इसी सिलसिले में, वो ये है कि इसराइल को अटैकिंग वेपन्स की दर्जनों शिपमेंट्स भेजने के बाद उन्होंने एक को रोक लिया है। ये खबर कुछ दिन पहले जब एक्सियोस न्यूज़ पर देखी तो मुझे कुछ शक गुजरा, क्योंकि इससे पहले भी ऐसी खबरें आई थीं, मगर अमेरिकी सदर जो बाइडेन, जो खुद को बरसों से ज़ायोनिस्ट कहते आ रहे हैं, वो तो किसी सूरत नेतन्याहू को वेपन सप्लाई रोकने पर तैयार नहीं थे। सो ये मानना थोड़ा मुश्किल था। सो इस खबर पर हमने कोई ज़्यादा तवज्जो नहीं दी, मगर फिर एक्सियोस की इस एक्सक्लूसिव खबर को वाशिंगटन पोस्ट, इकोनॉमिस्ट और न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी शेयर करना शुरू कर दिया, तो लगा कि कुछ तो है। फिर अभी 10 मई को ये हुआ कि CNN को अमेरिकी सदर ने 16 मिनट का एक मुख्तसर इंटरव्यू दिया और तस्दीक की कि उन्होंने इसराइल को जाने वाली एक शिपमेंट रोक ली है, जिसमें कि 2000 पाउंड्स और 500 पाउंड्स के बॉम्ब्स हैं और अटर्ली शेल्स हैं। उन्होंने कहा कि वो इसराइल के गजा के इंतहाई जनूबी हिस्से रफ़ा पर हमले के लिए तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं और वो समझते हैं कि जब तक वहाँ के शहरियों को निकालने के लिए कोई बेहतरीन बंदोबस्त नहीं हो जाता, हमला नहीं होना चाहिए। उन्होंने इंटरव्यू में यह भी कहा कि इसराइल अभी रफ़ा में दाखिल नहीं हुआ, वो भी बाहर है, आबादी वाले हिस्से में नहीं गया। अगर जाता है तो अमेरिका उसे सपोर्ट नहीं करेगा, इस हमले को सपोर्ट नहीं करेगा। Civilians have been killed in Gaza as a consequence of those bombs and other ways in which they go after population centers. And I made it clear that if they go into Rafah, they haven't gone into Rafah yet. If they go into Rafah, I'm not supplying the weapons that have been used historically to deal with Rafah, to deal with the cities, to deal with that problem. साथियों, आइए हम उनके इस बयान को डीकोड करते हैं और बताते हैं कि वो कहाँ गलत है। वो कह रहे थे कि इसराइली फोर्सेस अभी रफ़ा में दाखिल नहीं हुई, लेकिन इसराइली फोर्सेस तो टैंकों के साथ रफ़ा के चारों तरफ मौजूद हैं, ईस्टर्न साइड को खाली करवा के वहाँ भी मौजूद हैं, पूरा दिन वो बॉम्बिंग कर रहे हैं। फिर रफ़ा कौन सा कोई सैकड़ों किलोमीटर का बड़ा इलाका है, इतना तो खैर पूरा गजा भी नहीं है। रफ़ा हार्डली 7 किलोमीटर चौड़ाई और इससे भी कम लंबाई पर फैला हुआ इलाका है। सो इसके अंदर और इर्द गिर्द इसराइली फोर्सेस मौजूद हैं और अमेरिकी सदर कह रहे हैं कि अभी इसराइली फोर्सेस दाखिल नहीं हुए। अब जाहिर है ऐसा तो हो नहीं सकता कि वीडियोस मौजूद हों, खुद इसराइल कह रहा हो कि हम रफ़ा में दाखिल हो चुके हैं, 1 लाख लोगों को निकाला जा चुका हो, बाकियों को वार्निंग्स मिल चुकी हों और अमेरिकी सदर को इल्म ही ना हो। सो ये एक सोचा समझा सफ़ेद झूठ बोला जा रहा है जो अमेरिकी सदर अगले इलेक्शन में भी APEC की इसराइली लॉबी की सपोर्ट हासिल करने के लिए बोल रहे हैं। दूसरा झूठ जो उन्होंने इसी CNN के इंटरव्यू में बोला वो ये था कि 7 अक्टूबर को किस तरह हमास ने छोटे बच्चों को मां के साथ बांध कर जिंदा जलाया और इसके साथ वो मंत्रा भी पूरा उन्होंने बोला जो कि उन्हें इसराइल की तरफ से रटा दिया गया है। हालांकि इसकी तरदीद खुद इसराइली अखबारात हारिट्स और 12 न्यूज़ कर चुके हैं और मुख्तलिफ इन्वेस्टिगेशंस भी इसके खिलाफ बात कर चुकी हैं कि उस दिन हमला हुआ, बेगुनाह लोग मारे भी गए, लेकिन जिस तरह इसकी डिटेल्स बताई जा रही हैं वो गलत है। ऐसा कुछ नहीं हुआ। जो लाशें इसराइली इलाकों से जली हुई हालत में मिली हैं, जो घर गिरे हुए मिले हैं, वो इसराइली हेलीकॉप्टर्स की फायरिंग, फ्लेम थ्रोअर्स और शेलिंग से जले और गिरे हैं और ये उसी हैनिबल डॉक्ट्राइन के तहत हो रहा है जो इसराइली ऑक्युपाइड फोर्सेस ने कई बरस पहले बनाई थी। मैक्यूरस फेलोस हैनिबल डॉक्ट्राइन इसराइली मिलिट्री की एक पुरानी डॉक्ट्राइन है जिसके मुताबिक वो किसी भी इसराइली को हमास की कैद में नहीं जाने देंगे, ख़ास इसके लिए उन्हें उनके अपने शहरियों को ही मारना पड़े। यानी अगर इसराइल पर हमास का हमला होता है और इसराइली फोर्सेस उन्हें रोकने के लिए आती हैं तो वो फायरिंग करते हुए इस बात की परवाह नहीं करेंगे कि इससे उनके अपने लोग भी मारे जा रहे हैं। मतलब किसी घर में अगर हमास के लोग हैं और वो लोगों को ले जाना चाहते हैं तो पूरा घर भी तबाह कर देना इस डॉक्ट्राइन के मुताबिक जायज़ है। उनके मुताबिक अगर ऐसा होने दिया जाए तो हमास और फ़लस्तीनियों को मौका मिल जाएगा कि वो इसराइलियों को कैदी बनाकर अपने मुतालबात मनवा लिया करेंगे। इसी को हैनिबल डॉक्ट्राइन कहते हैं। तो कहा जा रहा है कि यही कुछ 7 अक्टूबर को भी हुआ।
ہاریٹس سمیت 1 سے زیادہ نیوز آرگنائزیشنز بتا چکی ہیں کہ اس دن سینکڑوں اسرائیلیوں کی ہلاکتیں اسرائیلی ہیلی کاپٹرز کی فائرنگ اور بمباری سے بھی ہوئی۔ اس کے حق میں ایک ثبوت تو یہ ہے کہ حماس حملہ آوروں کے پاس کنکریٹ کے گھر گرانے کی طاقت والے ہتھیار موجود ہی نہیں تھے، فلیم تھرورز تو بہت دور کی بات ہے۔ پھر جو فہرست اسرائیلی ہلاکتوں کی چھپی ہے اس میں صرف ایک کم عمر بچی 9 سے 10 ماہ کی ہے، ملا کوہن، اور اس کی ہلاکت بھی گولی لگنے سے ہوئی تھی، جلنے سے نہیں۔ امریکی صدر سفید جھوٹ بول رہے ہیں ایپیک کی سپورٹ لینے اور اپنے مذہبی جذبات کے تحت اسرائیلی جینوسائیڈ کو جواز فراہم کرنے کے لیے بھی، کیونکہ وہ ایک زائونسٹ اپنے کہنے کے مطابق تو ہیں۔ اسی انٹرویو میں انہوں نے تیسرا جھوٹ یہ بولا کہ امریکہ میں جو اسٹوڈنٹس سیز فائر کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، مظاہرے کر رہے ہیں، وہ سیاہ فاموں کو اور جیوز کو کلاسز میں جانے سے روک رہے ہیں۔ حالانکہ ان تمام پروٹیسٹس کی ویڈیوز مسلسل سوشل میڈیا پر آ رہی ہیں۔ کسی ایک ویڈیو میں بھی خاص طور پر سیاہ فاموں یا جیوز کو کلاسز میں جانے سے نہیں روکا جا رہا، بلکہ سیاہ فام تو زیادہ تر فلسطینی آزادی کے حق میں مظاہرہ کرنے والوں کے ساتھ ہیں۔ جیوز کی ایک بڑی تعداد بھی مظاہرین کے ساتھ ہے، ہولوکاسٹ سروائیورز بھی مظاہرین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ان کی اولادیں کھڑی ہیں۔ ابھی x.com پر ایک ہولوکاسٹ سروائیور نے، بزرگ نے 12 منٹ کی ویڈیو میں ان مظاہرین کی حمایت کی، اور یہ جو خود جوش تھے، انہوں نے بائیڈن اور نیتن یاہو کی مخالفت کرتے ہوئے ان دونوں کو قاتل اور جینوسائیڈ کہا، اور کہا کہ ہمارے نام پر یہ قتل عام بند کرو۔ ان 3 مسلسل غلط بیانیوں کو چند منٹ کے انٹرویو میں سننے کے بعد یہ یقین کرنا مشکل ہے کہ پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے عملی طور پر اسرائیل کو روکنے کے لیے یا پنش کرنے کے لیے یا مزید ہلاکتیں بچانے کے لیے غزہ میں کوئی اقدام بھی کیا ہو، کیونکہ اگر اس سے پہلے سینکڑوں شپمنٹس جا چکی ہیں تو آخر میں ایک شپمنٹ کو روکنے کا تو کچھ مطلب نہیں۔ اور کون جانتا ہے کہ یہ بھی نیتن یاہو سے ایگریمنٹ کے تحت ہی ہو رہا ہو، کیونکہ غزہ پر بمباری کے لیے کون سا ایران پر حملے جدہ اسلحہ چاہیے؟ 10 کلومیٹر ہارڈی یہ سارا علاقہ ہے، اور وہاں بھی نہتے لوگوں کے پاس ڈیفنس کے لیے اپنے جسموں کے سوا کیا ہے؟ ساتھیوں، ویڈیو کے آخر میں ہم 2 اہم سوالوں کے جواب بھی دینا چاہتے ہیں جو آپ میرے ایکس اکاؤنٹ پر اور یوٹیوب ویڈیوز کے کامنٹس میں بار بار پوچھ رہے ہیں۔ ایک سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ امریکہ اور یورپ بھر میں اسرائیل کے خلاف فلسطین کی آزادی کے لیے احتجاج ہو رہے ہیں، سانگز بن رہے ہیں، لیکن عرب ممالک میں، مسلم ممالک میں ایسا کیوں نہیں ہو رہا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جو مسلمان ممالک اور ان کی حکومتیں پہلے سے اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتی، وہ وہاں پر احتجاج کس بارے میں ہوگا؟ پھر یہ کہ ان ممالک کے عوام بھی جانتے ہیں کہ ان کے اپنے ہی ملک میں احتجاج سے کوئی مطالبہ پورا نہیں ہو سکتا، اسرائیل پر دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا۔ اگرچہ احتجاج پھر بھی ہوئے ہیں، پاکستان سمیت مسلم دنیا میں اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کا بہت بڑا نقصان ان کمپنیز کو ہوا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر ساتھیوں وہ مسلمان ممالک ہیں جو اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں، جیسا کہ لبنان، ترکی، اردن اور مصر ان میں اہم ہیں۔ ان میں ترکی تو اب تک اسرائیل سے تقریباً تمام تعلقات ختم ہی کر چکا ہے، تمام ٹریڈز اور ٹرانسپورٹیشن دونوں ممالک کے درمیان ختم ہو چکی ہے اور اسی جنگ کے دوران ہوئی۔ اس کی قیمت بھی ترکی کو $5 ارب کے قریب ادا کرنا پڑی ہے، یعنی اس کا نقصان ہوا ہے اور اس نے یہ قیمت ادا کی ہے۔ دوسرے نمبر پر لبنان ہے، اسرائیل کے نارتھ میں۔ اس کی کوئی ملٹری یا سفارتی قوت ہے ہی نہیں، اس کے ہاں احتجاج بھی ہوئے ہیں اور یہیں سے حزب اللہ مسلسل نارتھ اسرائیل میں بمباری جاری رکھے ہوئے۔ تیسرے نمبر پر مصر ہے، جس کی سلامتی کی واحد ضمانت ہی امریکی ملٹری ایڈ اور نہر سویز کی سیکیورٹی ہے۔ ان دونوں چیزوں میں وہ امریکہ کا محتاج بھی ہے اور ڈکٹیٹرشپ ہونے کی وجہ سے ایک کمزور سیاسی پوزیشن پر بھی کھڑا ہے۔ وہاں بھی احتجاج تو ہوئے ہیں، گو اب تھم چکے ہیں، مگر ایک بات یاد رکھیں، غزہ میں ٹنلز کے ذریعے خوراک اور خفیہ ہتھیار حماس تک پہنچانے کا سب سے زیادہ بندوبست یہی مصری کرتے ہیں، جس کے لیے انہیں اپنی حکومت، امریکہ اور اسرائیل تینوں سے لڑنا پڑتا ہے۔ چوتھا ملک ساتھیوں اردن ہے، جو اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے۔ یہ اسرائیل اور ویسٹ بینک کے ساتھ ہے، ایسٹ میں، لیکن آپ جانتے ہیں کہ اس کی اکانومی اور ڈیفنس بھی امریکی امداد کے سہارے ہی قائم ہے۔ ہر سال $1 سے $1.5 ارب کے قریب سے امداد ملتی ہے۔ اس کی فوج اور سیکیورٹی اتنی کمزور ہے کہ وہ اپنے ملک میں ایک انتشار کو افورڈ نہیں کر سکتا۔ وہاں بہت شدید احتجاج ہوئے ہیں، ابھی بھی ہو رہے ہیں۔ اسرائیلی ایمبیسی کو بچانے کے لیے بے پناہ سیکیورٹی ان کو لانا پڑی۔ یہ تاثر اتنا درست نہیں کہ مسلم ممالک میں احتجاج کا کوئی فائدہ ہوگا یا یہ کہ احتجاج ہو ہی نہیں رہے۔ درست بات یہ ہے کہ عرب اور مسلم یوتھ ان جگہوں پر تو بہرحال احتجاج کر رہی ہے جہاں اس کا اثر ہوگا، یعنی امریکہ، یورپ اور آسٹریلیا میں، کیونکہ انہی ممالک کے دباؤ سے فلسطین کی آزادی کا راستہ نکلے گا، اور وہاں پر ان مظاہرین کو سب سے بڑی سپورٹ ویسٹرن لیفٹ ونگ اور لبرلز کے ایک اچھے خاصے حلقے سے مل رہی ہے۔ دوسرا سوال جو بار بار پوچھا جاتا ہے کہ پاکستانی فورسز کیوں اسرائیل کے خلاف لڑنے کو فلسطین کی حمایت میں نہیں جاتی۔ یہ بہت ہی احمقانہ بات ہے کہ کوئی اس طرح سوچے بھی، لیکن جو سوچتے ہیں ان کو خود سے پوچھنا چاہیے کہ پاکستانی فورسز اسرائیل کے خلاف لڑنے کے لیے اگر جائیں گی تو کیسے جائیں گی، کس مینڈیٹ کے تحت جائیں گی، کیا انٹرنیشنل فورسز انہیں پہنچنے بھی دیں گی،
ایران کے 250 کے قریب میزائلوں کو روکنے کے لیے عرب، امریکہ اور یورپ مکمل طور پر آن موجود ہوئے تھے۔ کیا حملے کے حمایتی اس قسم کا کوئی ناکام اٹیک ہی ہماری طرف سے دیکھنا چاہتے ہیں؟ کیا ہمارے پاس وہ ہتھیار اور ٹیکنالوجیز ہیں جو ترقی یافتہ ممالک کا مقابلہ کر سکیں؟ اور سب سے اہم بات یہ کہ کیا پاکستان کو وہ حماقت کرنی چاہیے جس کے نتائج ہم پھر نہیں بھگت سکتے؟ پاکستان کو صرف ایک کام کرنا چاہیے کہ کسی طرح اگلے 20 سال تک اپنے ہاں سٹیبلٹی رکھے اور اکانومی کو بہتر کرنے کی کوشش کرے اجتماعی طور پر۔ جب پاکستان اتنا طاقتور ہو جائے گا کہ اسے کسی کی پابندیوں کی پرواہ نہیں ہوگی اور سپیریئر ٹیکنالوجی بھی اس کی اپنی ہوگی، تو ممکن ہے کہ پاکستان دنیا بھر میں کسی بھی کمزور کی مدد کو پہنچ سکے، بغیر یہ دیکھے کہ اس کا مذہب، رنگ، نسل اور قوم کیا ہے۔ کیونکہ دنیا میں جو جنگ ہے وہ کمزور اور طاقتور کی ہے۔ مذاہب، قومیں، رنگ، نسلیں یہ صرف بہانے ہیں۔ خود کفالت اور ترقی کی اس منزل تک پاکستان کیسے پہنچ سکتا ہے؟ اس کا ایک اینگل ساتھیوں ہم نے ایک مختصر ویلاگ میں ہائی لائٹ کیا تھا کہ پاکستان کی بنیادوں میں وہ کون سے پتھر پڑے ہیں جو ہمیں ترقی کے راستے سے ہٹائے ہوئے ہیں، اور ان پتھروں کو ہٹانا ضروری ہے۔ اگر کسی نے یہ ویڈیو نہیں دیکھی، یہ ویلاگ نہیں دیکھی، تو آپ یہاں ٹچ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں دیکھیے کہ پاکستانیوں کی اصل تاریخ، انڈس ویلی کی ہسٹری ہے کیا، اور یہاں جانیے کہ انسان آگ جلانے سے لے کر دماغ میں AI چپ لگانے کی ٹیکنالوجی تک کیسے پہنچا۔